से 10 से लेके 50% की छूट। मानव समाचार, मानवता के हक में। मेरा ये बोलना है कि हमने तो लेटर दिया था, हम वो सबूतों के साथ उसकी कापी आपको दे सकते हैं, लेकिन ये साल भर पहले की बात है। अगर उनको ये कमेटी तश्कील देनी थी तो हमें एक मर्तबा याद कर लेते, बोलते कि भाई तुम नाम दो, हमको कमेटी बनानी है। लेकिन ये ना करते हुए हमें नज़रअंदाज करके, हम लोगों को नज़रअंदाज करके उन्होंने कमेटी बनाई है। ये मेरा ऐसा मानना है कि हमारे पालक मंत्री की मुझसे ज़ाती अदावत पर, ज़ाती दुश्मनी पर मुश्तमिल ये बात है या फ़िरका परस्ती की बात है। दो बातें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। 26 अक्टूबर 2001 का फसाद हुआ था, उस वक्त जो है ये होम मिनिस्टर थे, और आज जो एडिशनल कलेक्टर ऑफिस है उसके सहन के अंदर अमन कमेटी की मीटिंग थी। वहाँ पर इन्होंने ये बयान दिया था कि जितने लोग पुलिस की गोली से मरे हैं, शहीद हुए हैं, और जितने लोग ज़ख्मी हुए हैं, ये सब दंगाई और फसादी है। इनको सरकार 1 रुपया भी जो है मदद के नाम पर नहीं देगी। उस वक्त शिद्दत के साथ मैंने खड़े होकर के मुखालफत की थी। डॉक्टर मंजूर हसन अय्यूबी मेरी बाईं तरफ बैठे हुए थे। जमीयत का वफ़द गया था, जमीयत की नुमाइंदगी करते हुए, शहर की नुमाइंदगी करते हुए मैंने उनकी बहुत शिद्दत से मुखालफत की थी। उस वक्त से वो मुझे टारगेट करके रखे हुए। एक बात। दूसरी बात ये कि एनसीपी के अंदर 2 ग्रुप है। एनसीपी में 2 ग्रुप है, एक अजीत दादा पवार का ग्रुप है, एक भुजबल साहब का ग्रुप है। एनसीपी का इलेक्शन 2014 में, विधानसभा का इलेक्शन 2014 में मैंने एनसीपी के से लड़ा था। उस वक्त भुजबल साहब को जिम्मेदारी पार्टी की तरफ से दी गई थी कि ये सीट आपको संभालनी है, मदद करनी है। उन्होंने मेरी 1 रुपये की भी मदद नहीं की, बल्कि जो मेरे सामने मुखालिफिन थे बड़ी रकम दे करके उनकी मदद उन्होंने की थी। कोई चीज़ सियासत में छुपती नहीं है, देर सवेर बाहर आ जाती है। तो ये मुझसे ज़ाती मुखासमत रखते हैं। इस वजह से संजय गांधी निराधार योजना कहो या आने वाली जितनी समिति कमेटी कहो, ये जिस तरह 2009 से 14 के दरमियान मेरे साथ किया था, अभी भी वो उसी तरह की हरकत करेंगे। अभी महिला बाल कल्याण हॉस्पिटल के लिए 36 करोड़ रुपये का पिछला जो एस्टीमेट था वो मंजूरी हमने हासिल की है, और उसमें केंद्र सरकार की तरफ से 5 करोड़ रुपये का फ़ंड रिलीज़ भी हो चुका है। इसके अलावा हमने सरकार से बहुत सारे मुतालबात किए हैं। कोरोना की वजह से सरकार के ख़जाने में पिछले साल पैसा नहीं था, तो कोई इजाफ़ी फ़ंड उन्होंने दिया नहीं। इस साल इंशाअल्लाह इजाफ़ी फ़ंड मिलेगा और उसके हासिल करने की जद्दोजहद और कोशिश की जा रही है। ये तकरीबी सियासत है, और ये अल्हम्दुलिल्लाह मेरा मिजाज नहीं है, मेरे साथियों का मिजाज नहीं है। हमने कभी जीत हो या हार हो, तकरीबी सियासत कभी नहीं की, और कभी किसी से इंतकामी कार्रवाई हमने नहीं की। जब ये बरसरे इक़्तिदार थे और ये एमएलए थे, उन्होंने उस वक्त सिविल हॉस्पिटल को क्या सहूलत दी, आपको उनसे जानना चाहिए। सिविल हॉस्पिटल के अंदर एक्सरे मशीन पुरानी थी, नई हम लाए, डायलिसिस मशीन हम लाए, और सोनोग्राफी मशीन हम लाए। दुआ करो कि ऑपरेटर भी आ जाए। सिविल हॉस्पिटल जो है वहाँ पर एक्सप्रेस फीडर 35 लाख रुपया आमदार निधि दे करके हमने वहाँ पर जो है एक्सप्रेस फीडर लगवाया। पिछले 5 साल में माजी आमदार शेख आसिफ साहब ने सिविल हॉस्पिटल को क्या दिया है, आप उनसे पूछो। हमारी जानकारी हॉस्पिटल के लोगों ने ये बताया कि उन्होंने 5 साल में कुछ नहीं दिया। आज जब वो बरसरे इक़्तिदार नहीं है, तब उनको जो है कोऑपरेटिव इदारे दिखने लगे। मालेगांव के अंदर कोऑपरेटिव सोसाइटी बना करके जनता बैंक है, और इसी तरह जो है स्पिनिंग मिल है, और ये सोसाइटी है। आज उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। जाहिर बात है कोऑपरेटिव बैंक है और भी है,
لیکن یہ اس کے خلاف کارروائی نہیں کریں گے. یہ کارروائی کرنے کی جو بات کر رہے ہیں آپ اگر دیکھو گے تو صرف مسلمانوں کو ٹارگٹ کرنے کی بات ہے. آپ یہ بات لکھیے میری طرف سے کہ انہوں نے جو ہے اس طرح کی جو تخریبی سیاست کی. کل تک جو ہے پرائیویٹ اسکولوں کے یہ چہیتے تھے, سارے پروگرام ان کے ذریعے ہوتے تھے. آج ان کے خلاف یہ انتقامی کارروائی کی بات کر رہے ہیں. شہر کی جو صنعت ہے پاور لوم, اس پاور لوم صنعت کو لے کر کے انہوں نے انتقامی سیاست کی بات چیت کی. جیت ہار سیاست میں ہوتی ہے, آدمی ہارتا بھی ہے جیتتا بھی ہے, لیکن شکست کے بعد ہار برداشت کرنے کا حوصلہ بھی چاہیے. اور اگر آپ کو ہار برداشت نہیں ہوتی تو آپ کو پھر اس فیلڈ میں نہیں رہنا چاہیے. مالیگاؤں کی عوام کو خوش ہونا چاہیے کہ اگر 3000 کروڑ روپے کا بجٹ آصف بھائی کے منہ میں گھی اور شکر نہیں. بات یہ ہے کہ الزام لگانے کے لیے آدمی کچھ بھی الزام لگا سکتا ہے. 3000 کروڑ روپیہ کہ وہ کیا بلیک کو وائٹ کرنا چاہتے ہیں. آج ملک کے موجودہ حالات ایسے ہیں کہ آپ 1 روپیہ بھی سرکار سے چھپا کر کے نہیں رکھ سکتے. نوٹ بندی کے بعد سے جن کے پاس پیسے تھے سرکار نے جیب تک خالی کروا لی, ڈبہ خالی کروا لیا. ظاہر بات ہے کہ وہ نوٹ ردی کا ٹکڑا ہو گئی تھی. لوگوں کو اگر اسے زندہ رکھنا ہے تو بینک میں اکاؤنٹ میں جمع کرنا تھا, تو سب سے سرکار نے پیسہ چھین لیا. میں تو یہ کہتا ہوں کہ آصف بھائی نے جو کہا ہے اللہ ان کی زبان مبارک کرے. اور اس رات میں جو رات گزری ہے, میں نے رات میں اللہ سے مانگا کہ اللہ تیرے خزانے میں کمی نہیں, اور جتنا لوگ کہتے ہیں میں اس سے کم نہیں لوں گا. کیا بات اس سے کم نہیں لوں گا. اور میرا پروگرام ہے, میں نے آج صبح کچھ لوگوں کو یہ بات کہی کہ اگر جیسا کہا جا رہا ہے مجھ کو اتنی بڑی رقم اگر ملتی ہے تو میں 10,000 غریبوں کو مکان بنوا کر کے دوں گا. مالیگاؤں کی عوام نے 2019 میں جن امیدوں کے ساتھ چن کر کے دیا تھا, ان کی توقعات اور امیدیں ہم پوری نہیں کر سکے, یہ سچائی ہے. کچھ کہتے ہیں گڑ گیلا کچھ بنیا ڈھیلا. کچھ حالات کورونا مہاماری کے تھے اور کچھ حالات نامساعد تھے کہ کام کرنے کے سلسلے میں رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہیں. اس لیے مالیگاؤں کی عوام کو جو ملنا چاہیے تھا, جو ان کی امیدیں تھیں, سچائی یہ ہے کہ ان امیدوں کو اور توقعات کو ہم پورا نہیں کر سکے. یہ ہماری مجبوری ہے اور مالیگاؤں کی عوام بھی اس بات کو سمجھتی. لیکن ایک MLA کی جو ذمہ داری ہوتی ہے کہ قانون ساز ادارے میں اسمبلی میں رہ کر کے نمائندگی کی جائے, اس نمائندگی کے تئیں ہم الحمدللہ مطمئن ہیں کہ مالیگاؤں کے عوام پر جو حالات آئے, چاہے وہ کورونا کو لے کر کے ہوں یا پھر جو ہے کاروباری اور اسی طرح مختلف کاروبار میں لوگوں کے جو اپنے معاملات ہیں ان کو لے کر کے جو ذمہ داریاں تھیں, مالیگاؤں کے حالات جو سماجی طور پر خراب ہو رہے تھے, اس کو درست کرنے کے لیے جو حق نمائندگی تھی وہ ہم نے اسمبلی میں ادا کی ہے. اس کارکردگی کو لے کر کے اگر دیکھا جائے تو ہم الحمدللہ کامیاب ہیں اور مالیگاؤں کی نمائندگی ہم نے کامیابی کے ساتھ کی. کام میں رکاوٹیں تو ڈالی جا رہی ہیں. ہم نے 11 کروڑ 78 لاکھ روپیہ آگرہ روڈ کی تعمیر کے لیے منظور کروا لیا تھا. وہ لوگ جو کارپوریشن میں برسر اقتدار ہیں, سرکار کا وہ فنڈ نہ آئے اور وہ کام ہمارے توسط سے ہوا ہے, مالیگاؤں کی عوام کے سامنے یہ بات نہ آ سکے, اس لیے اس فنڈ کے آنے سے پہلے کارپوریشن جنرل بورڈ میں آگرہ روڈ کے کام کو لے کر کے انہوں نے منظوری دی, اور کارپوریشن کا پیسہ, کارپوریشن کے خزانے سے کا پیسہ جو مالیگاؤں کی عوام کی ٹیکس کی شکل میں جمع ہوتا ہے وہ خرچ کرنے کا فیصلہ کیا گیا. ہمارا یہ کہنا تھا کہ آگرہ روڈ سرکار کے فنڈ سے بن جانے دینا چاہیے تھا. آج پورا شہر اس طرح ہے کہ ایک روڈ بھی ٹھیک نہیں ہے. اگر ان کو شہر کے لوگوں سے پیار ہوتا تو ان کو یہ چاہیے تھا کہ آج یہ جو ہے 25-30 کروڑ روپیہ جو آگرہ روڈ کی تعمیر کے نام پر وہ خرچ کرنا چاہتے ہیں,
اگر آگرہ روڈ سرکار کے فنڈ سے بنوا دیتے اور کارپوریشن کے بجٹ سے دوسری روڈیں بنوا دیتے تو مالیگاؤں کی عوام کے حق میں بہتر ہوتا. یہ ہمارے چھگن بھجبل صاحب جو پالک منتری ہیں ان کی فرقہ پرستی اور ذاتی مخاصمت پر مبنی ہے، اور یہ چیز کھل کر کے آپ کو بھی دکھ رہی ہے اور پورے مہاراشٹر کے لوگوں کو ہم بتائیں گے. اس سلسلے میں ہم نے اپنے شکایتی مکتوب جو ہے ہم نے کلکٹر کو بھی دیا ہے اور سی ایم کو بھی ہم نے دیا ہے کہ پالک منتری اپنے حدود سے تجاوز کر کے ایک ایم ایل اے کے فنڈ کو پامال کر رہا ہے. اس لیے جو ہے اس پر روک لگنی چاہیے اور مالیگاؤں کے لوگوں کو اور ہمیں انصاف ملنا چاہیے.